बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। AVM काशिफ कमर साहब, अफवाज पाकिस्तान के बहादुर अफसरों और जवानों, मेहमानान गिरामी, ख़वातीन और हज़रात, अस्सलाम अलैकुम। मेरे लिए बेइंतहा बाइस फ़ख्र है ये बात कि आज आपकी इस तकरीब में शरीक हो रहा हूँ, और उसके साथ साथ सबसे ज़्यादा फ़ख्र मुझे इस बात पर है कि कल जिस अंदाज से, जिस पेशावराना तरीक़े से, जिस नज़्म व ज़ब्त के साथ आपने परेड का एहतमाम किया, मेरा सर फ़ख्र से बुलंद हो जाता है। सिर्फ यही नहीं कि पाकिस्तान के अंदर मुझे इस बात की खुशी होती है, बल्कि साथ साथ बैनुल अक़वामी दुनिया की जो नज़रें पाकिस्तान पर हैं, उनको भी अंदाज़ा हो जाता है कि इतनी डिसिप्लिन फ़ौज जिस मुल्क की होगी उसका कोई बाल बीका नहीं कर सकता। ये मेरा ईमान है, मुझे कॉन्फिडेंस इस बात पर है, और वो कॉन्फिडेंस आप लोगों को देख कर आता है। वो कॉन्फिडेंस इस बात से आता है कि आप किस अंदाज से नज़्म के साथ ये सारा काम करते हैं। माशाअल्लाह, कुर्बानियों से गुरेज नहीं करते, और जितनी शहादतें होती हैं, मैं हर चंद दिनों के बाद उनके घरों से रब्ता करता हूँ, और जितने फ़ख्र के साथ वो इस बात को बयान फरमाते हैं, सब माँ बाप, वालदैन, भाई बहन, जितने फ़ख्र के साथ ये बात करते हैं कि जी ये तो एक सपूत था ख़ानदान का, और भी होंगे तो हम मुल्क के लिए उनको कुर्बान करेंगे। और मेरी आंखों में आंसू, उसके साथ साथ मेरा फ़ख्र से सर बुलंद भी होता है कि ऐसी कौम को, फिर वही मैं बात कहूँगा कि कोई आँच तक नहीं पहुँचा सकता। तो आपकी बलबूते पर, आपकी ताकत की बुनियाद पर पाकिस्तान का इस्तेहकाम है, मगर इससे कभी नज़र हमको हटाना नहीं चाहिए, क्योंकि आजकल के ज़माने के अंदर जिस तरह से हमारे ऊपर यलगार रहता है, कभी खराब फेक न्यूज़ का होगा, कभी साइबर वॉरफेयर का होगा, कभी प्रोपेगेंडा का होगा, तो लिहाजा हमें हमा वक्त चौकन्ना रहना है। और पहले तो ये होता था कि कोई जंगी इक़दाम होता था, उसकी बुनियाद पर हमें चौकन्ना रहना होता था, मगर अब तो ये है कि रोज़ाना हमारे ऊपर साइबर हमले भी होते हैं। मुख्तलिफ अंदाज से हमारी सोचों को बदलने की कोशिश की जा सकती है और की जाती है, मगर जो हमारी तारीख़ है, उसवे हसना से लेकर खुलफ़ाए राशिदीन से लेकर, और इस मुल्क के बानी लीडरान के ऊपर अगर हम नज़र डालते हैं, उनको देखते हुए मैं समझता हूँ कि जिस चक्की से पिस कर हिंदुस्तान और पाकिस्तान, अनडिवाइडेड इंडिया का मुसलमान जिस चक्की से पिस कर निकला है, वो किसी तरह से इंशाअल्लाह हज़रत मूसा की वो 40 साला कौम के ऊपर जो अल्लाह ने आजमाइश डाली थी, उससे कम ये पाकिस्तान नहीं है। लिहाजा ये भी जहन में रखिए कि दुनिया जो मर्जी आए हमें कहती रहे, उसके बावजूद मैं समझता हूँ कि ये बेहतरीन मौका है कि अपने ट्रूप्स के साथ, अपनी अफवाज के साथ एक बात आपके साथ ज़रूर करूँ, और वो ये कि अपने ऊपर फ़ख्र करो। जब भी मुश्किल औक़ात में पाकिस्तान के ऊपर कोई भी आजमाइश आई है, हमारे ख़िलाफ़ साजिशें हुई हैं, तो हम सुरखरू होकर निकले हैं। दुश्मन ने कोई भी काम करने की कोशिश की तो हम वहाँ सुरखरू होकर निकले हैं। जब एक झूठा, जिसको पुरअमन धमाका, एटमी धमाका कहा जाता है, जब जो 74 में हुआ, तो 6-7 साल के अंदर पाकिस्तान ने एटमी सलाहियत अख्तियार करी अपने दफा के लिए। ये मेरे लिए और आपके लिए बहुत बड़ा क्रेडिट है कि दुनिया की कोई ताकत, दुनिया की कोई टेक्नोलॉजी जहाँ भी पहुँच जाए, पाकिस्तान उसका मुकाबला कर सकता है, और 7 साल के अंदर आपने ये बात दिखा दी। उसके बाद हमारे पड़ोस के अंदर जो कुछ हुआ, वहाँ से महाजरीन, आज आप दुनिया को देखें, वो दुनिया जो मुझको और आपको कहती है कि जी ह्यूमन राइट्स की बात करो, आज वहाँ पर उसकी रवैये मुनाफ़िक़त का भी आपको अंदाज़ा होना शुरू हो गया होगा कि बहरिया रूम के अंदर महाजरीन को डूबने देते हैं, पनाह नहीं देते। ये आपकी कौम है, आपकी मिलनसारी है, ये इस्लाम का जज्बा है आपके अंदर, ये मोमिन की वो बात है, ये खुलफ़ाए राशिदीन का वो तरीक़ाकार है कि जिसके अंदर आपने 40 साल तक 40 लाख महाजरीन को पनाह दी। कोई कम बात नहीं है, फ़ख्र से मेरा सर बुलंद होता है और मेरी कौम को, और दुनिया के आगे हम उनके सामने कहते हैं कि देखो ये है जज्बा, ये है ह्यूमन राइट्स। वो नहीं जो दिखाते हो,
ہے اور جس انداز سے دنیا آج گورے کو اور کالے پر فوقیت دیتی ہے، جس انداز سے یہ اصولوں والی دنیا نہیں رہی، یہ پاکستان کا ایک بھروسہ تھا کہ ایک نومولود ملک پاکستان، اس نے ایک نومولود ادارہ اقوام متحدہ کے اندر کشمیر کا مقدمہ رکھ دیا، یہ سوچ کر کہ اس کے اوپر فیصلہ پرامن طریقے سے ہوگا۔ پاکستان پرامن طریقے سے بنا تھا، پاکستان جمہوری طریقے سے بنا تھا، پاکستان ووٹنگ کے نتیجے میں بنا تھا، تو یہ امید کر کے ہم نے اس کی دہلیز پر رکھا کہ اس کا فیصلہ ہوگا، مگر ہم اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ یہ بات ٹال مٹول کے راستے میں ہے۔ مگر کیوں ہے؟ بس یہ آپ اور میں اگر سمجھ جائیں اپنے ملک کے اندر کیوں ہے، اس وجہ سے ہے کہ کمزور اگر اخلاقیات کی بات بھی کرتا چلا جائے تو اس کی بات دنیا نہیں سنتی، تو معیشت کے اعتبار سے آپ کو مضبوط ہونا ہے، اور وہ اخلاقیات جو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے مسلمانوں کی امت کے اندر رچ بس گئی ہیں، وہ دنیا نے دیکھی ہی نہیں ہے۔ دنیا کے اندر ویسٹڈ انٹرسٹ، کس کے ساتھ تجارت ہے، فیصلہ ان کے حق میں ہوگا، ان کے ذریعے سے ہوگا۔ تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ ہماری اور آپ کی اصول پسندی کی آواز بھی ہمارے معاشی استحکام کے ساتھ اور قومی یکجہتی کے ساتھ دنیا کے اندر اس کا اثر ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں، بات چاہے کچھ دن پرانی کیوں نہ ہو، کہ دہشت گردی کا جس طرح سے آپ لوگوں نے مقابلہ کیا اور اس کے ساتھ پھر پاکستان کی عوام نے آپ کے ساتھ مقابلہ کیا، اور آپ کی جو قربانیاں ہیں اس کو بھولا نہیں جا سکتا۔ دنیا میں اگر ایک طاقت اور ایک فوج ایسی ہے جس نے دہشت گردی کا صحیح طرح سے مقابلہ کیا، وہ پاکستان کی فوج ہے۔ دنیا فیل ہوئی ہے، دنیا اس کے اندر رچ بس گئی ہے، تباہ ہوئی ہے، بڑی بڑی سپر پاورز کے اندر انہوں نے ہتھیار ڈالے اس بات کے اوپر، مگر آپ نے کامیابی حاصل کی۔ تو یہ آپ کی طاقتیں ہیں جن کا میں ذکر کرنا چاہتا ہوں، اور صرف یہی نہیں، یہی قربانی نہیں جو جنگ کے اندر ہوتی ہے، اگر کوئی آفت آ جائے، زلزلہ ہو، سیلاب ہو، تو آپ ہی میرے نوجوان، آپ ہی لوگ نکل کر قوم کے ساتھ مل کر قوم کو اس آزمائش سے نکالتے ہیں۔ یہ ہیں آپ کی طاقتیں، اور انہی طاقتوں کی بلبوتے ہم فخر کرتے ہیں، اور ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ پاکستان کے اندر کوئی نہ سازش کامیاب ہو سکتی ہے، نہ فیک نیوز کامیاب ہو سکتی ہے۔ ہم ہر معاملے میں، یعنی ہم ہتھیار کے ذریعے مقابلہ کر لیں گے جو ہتھیاری کیفیت ہوگی، اور ہندوستان نے بھی دیکھ لیا جو آپ نے حشر کیا، ان کے حملے کا اور طیارہ مار گرایا، یہ بہت بڑی بات ہے دنیا کے اندر۔ وار کے اندر جتنی اسکرمشیں ہوتی ہیں تو آپ سرخرو ہوتے رہے ہیں، مگر کسی اور میدان میں بھی میں سمجھتا ہوں مضبوط قوم بنی ہے، اور بڑی جد و جہد کے بعد بنی ہے۔ یہ آزادی کبھی بھولنا مت، یہ بڑی مشکل سے ملتی ہے، یہ اس قتال کے بعد کی آزادی ہے جو 1857 میں ہوا، جب دہلی کے اندر مسلمانوں کے خون کی بدبو ہفتوں اور مہینوں رچی بسی رہی سڑکوں پر۔ یہ مت بھولنا کہ سر سید احمد خان نے پھر کہا کہ علم حاصل کرو، اور آج بھی اتنا ہی اہم ہے ان کا یہ کہنا۔ اور یہ مت بھولنا کہ قائد اعظم محمد علی جناح اور علامہ اقبال دونوں اس بات کی کوشش کرتے رہے کہ ایک یونائٹڈ انڈیا رہے، اور دو قومی نظریے پر جب وہ ٹوٹلی نا امید ہو گئے اس رویے سے، اور جو آج تک جاری ہے، تب انہوں نے 1930 کے اندر اور 1925 کے بعد اس بات کا اعلان کرنا شروع کیا۔ اور یہ بھی مت بھولنا کہ جب پاکستان بنا، جو شہادتیں ہوئیں اس کے بنانے کے اندر، جن چیزوں سے مسلمان گزرا، جن آزمائشوں سے، وہ بھی مت بھولنا۔ لہٰذا اس قوم کی مضبوطی کے لیے ضروری ہے کہ میرے فوجی نوجوانوں آپ مضبوط رہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں قوم بھی اس بات کا ساتھ دے گی کہ پاکستان کے اندر اپنے آپ کو مضبوط کرے گی، معیشت کے اعتبار سے، اقدار کے اعتبار سے، خواتین کے اعتبار سے۔ ہمارا جو کلچر ہے جس میں ہم ماں باپ کی عزت کرتے ہیں، جو ہمارا خاندان ہے جس کی وجہ سے پاکستانی باہر سے بے چین ہو کر پاکستان واپس آتا ہے، یہ ہمارا سونا ہے، ہمارا خاندان ہمارا سونا ہے، ہمارا کلچر ہمارا سونا ہے، اور ہماری اسلامی روایات ہمارا سونا ہے۔ تو اس امید کے ساتھ
کہ انشاءاللہ آپ مسلسل ترقی کرتے رہیں گے، میرے ملک کا دفاع کریں گے جیسے جانیں نچھاور کر کے دفاع کرنے کی ضرورت پڑے گی۔ وہ جو سب کچھ آپ نے کیا، تو میں آپ کا پاکستان کی طرف سے، سویلین سائٹ کی طرف سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ احسان ہے اس قوم کے اوپر۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔